کی، او میرے رب کی قسم سنو سنو سنو، بیت اللہ کو توڑ دینا چھوٹا گناہ ہے اور کسی مسلمان مرد عورت کو ماں بہن کی گالی دینا بڑا گناہ ہے. سن لو سن لو، بیت اللہ کو آگ لگانا چھوٹا گناہ ہے، کسی مسلمان مرد عورت کو ماں بہن کی گالی دینا بڑا گناہ ہے. ہائے میں کیا کروں جو عورتیں گالیاں نکالتی. تو یہ آخری نصیحت تھی میرے نبی کی. نماز کتنے ہیں سیال کوٹ میں، نماز کتنی عورتیں کتنی بچیاں ہیں جو نماز پڑھتی، کتنے مرد ہیں جو نماز، وما ملکت ایمانکم کتنے ہیں جو نوکروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، غصے میں بھی زبان پہ گالی کو نہیں آنے دیتے، غصے میں بھی زبان پہ قابو رکھتے ہیں. یہ آخری نصیحت تھی میرے آپ کے نبی کی. وہ بھی تار تار ہو گئی، باقی دین کے کیا رونا روئیں. اور جب ملک الموت نے آپ کی روح مبارک کو نکالا، کبھی نہ رونے والا ملک الموت رو پڑا، آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس کی ہائے نکلا، واہ محمدا، ہائے آج دنیا محروم ہو گئی، ہائے آج دنیا برباد ہو گئی، آج دنیا نے وہ غم دیکھا ہے کبھی کوئی ایسا غم نہ دیکھے گا. ہائے ہائے، اس لیے ہمارے نبی نے فرمایا جب تمہیں غم آئے تو میرے غم یاد کرنا، تمہارے غم ہلکے ہو جائیں. ہمیں شیخ آصف کا بہت غم ہے، ہماری 10 سال کی دوستی تھی اور کوئی دنیاوی دوستی نہیں تھی، دین کی دوستی تھی. سیالکوٹ کے تاجروں میں، بڑے تاجروں میں پہلا تاجر جس نے 4 مہینے تبلیغ میں لگائے، 1993 سے ہمارا ساتھ تھا. ہم ہر مہینے 15 دن جماعت میں لگاتے ہیں، ہماری ایک جماعت ہے اس میں سارا 15-20 ہم ساتھ ہیں، ہر مہینے 15 دن تبلیغ میں، 15 دن گھر. 93 میں سیالکوٹ آئے تھے، یہاں تعارف ہوا، دوستی ہو گئی، دل لگ گیا، تو ہمارے ساتھ انہوں نے چلنا شروع کیا. ہر مہینے 1 ہفتہ، کبھی 10 دن، کبھی 3 دن، ہفتہ 10 دن، 3 دن، مسلسل چلتے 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 چلتے. تو پہلا چلہ ان کا میرے ساتھ لگا، پہلا چلہ میرے ساتھ تھا. پھر اس کے بعد 4 مہینے لگائے، پھر اللہ کے پاس چلے. میں بہت بڑا سبب، دنیا کا بھی سرمایہ دار تھا، آخرت کا بھی سرمایہ دار. ہمیں بڑا صدمہ ہے کیونکہ ہماری رفاقت دنیاوی نہیں تھی، دنیاوی رفاقت میں تو اونچ نہیں چھوتی، دینی رفاقت تھی. محبت کے سوا کبھی کچھ نہ ایک دوسرے کو دے سکے. اور چونکہ مرض تو پہلے ہی بہت شدید تھا، تو ہم ایک دفعہ انہیں کی گاڑی میں، یہ فیض بھائی گاڑی چلا رہے تھے، تو ہم پیچھے دونوں بیٹھے ہوئے تھے، تو مجھ سے کہنے لگے کہ مولوی صاحب موت کا تو پتہ نہیں کس کی کب آئے، لیکن ظاہر یہ ہے کہ میں ہی پہلے مروں گا، کہ میرے حالات ایسے ہیں کہ میری عمر لمبی نہیں ہوگی، تو اگر میں پہلے مر جاؤں تو میرا جنازہ آپ نے پڑھانا ہے. میں بھول گیا تھا، تو جب وہ عمران کا فون آیا تو انہوں نے یاد دلایا کہ آپ کو یاد ہے، انہوں نے کہا بھی تھا کہ جنازہ آپ نے پڑھانا ہے. ایک دم مجھے یاد ہے کہ ہاں ہاں، مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے. یقیناً یہ بہت بڑا صدمہ ہے گھر والوں کے لیے. باپ، باپ اب کہاں سے ملے گا؟ ملے گا؟ باپ نہیں مل سکتا بیٹیوں کو، یہ رشتہ ایک ہی دفعہ بنتا ہے بس، پھر نہیں بنتا. ماں ایک ہی دفعہ ملتی ہے، پھر نہیں ملتی، مر جائے پھر واپس نہیں آتی، باپ چلا جائے واپس نہیں آتی. اگر تمہارے ماں باپ زندہ ہیں قدر کر لو. آج کل ماں باپ بےچارے کونوں میں بیٹھ کے روتے ہیں کہ اولادیں سرکش آوارہ ہیں، ایسے غریبان پکڑ کے کہتے ہیں تو میرے واسطے بنایا کی، بیٹا باپ سے کہہ رہا تو میرے واسطے بنایا کی، تو میرے واسطے کیتا کی. ماں کو بیٹیاں کہتے چپ کریں آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے، چپ کرو امی آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے. ہیں تو قدر کرو، یہ بڑا قیمتی سرمایہ اللہ کے نبی نے فرمایا. جو صرف ماں کی زیارت کر لے، باپ کی زیارت کر لے صرف بے کیف نظروں کے ساتھ، کوئی جذبہ نہیں، صرف یوں دیکھ لیا، صبح صبح دیکھ لیا اٹھ کے، تو صبح سے شام تک جنت کے 2 دروازے کھل جاتے ہیں. اور اگر اس کے ساتھ محبت سے دیکھا، نظر دوڑائی اور محبت سے نظر دوڑائی، تو ایک مقبول حج کا ثواب لکھا جاتا ہے. یہ چلے گئے تو پھر نہیں آئیں گے. مائیں نہیں ملا کرتی، بیویاں مل جاتی ہیں، باپ نہیں ملا کرتے، خاوند مل جاتے ہیں. رشتوں کی قدر پہچانو، جہاں پیسے کی دوڑ لگ جائے وہاں رشتے سفید ہو جاتے ہیں، وہاں کے خون کا رنگ بدل جاتا ہے، وہاں پھر تولنا بھی رشتوں پر نہیں تولا جاتا،
वहाँ पैसे पे तोला जाता है। हमारी बदकिस्मती है हमने उस माहौल में जन्म ली जब इज्जतों के मैयार भी पैसा, रिश्ते का मैयार भी पैसा, ताल्लुक का मैयार भी पैसा। खुशकिस्मती से हमारी शेख आसिफ से दोस्ती पैसे के मैयार पर न थी, वो दीन के मैयार पर। मैंने ऐसा बाअदब आदमी जिंदगी में नहीं देखा, इतना बाअदब इंसान मैंने जिंदगी में नहीं देखा। मैं अपनी जात के साथ तो उसका सरमाया उसके साथ गया है। रजब से रह गई, नमाजें साथ चली गई, तबलीग साथ चली गई, दाढ़ी साथ चली गई। अभी पिछले हफ्ते से रोजा लगाया, वो भी साथ चला गया, रोजे भी साथ चले गए, सखावत भी साथ चली गई। ये मट्टी का खिलौना यहीं रह गया, वो लोहे के खिलौने यहीं रह गए, वो चमड़े के ढेर यहीं रह गए, और असल सरमाया साथ लेके गया। तो यकीनन बहुत बड़ा सदमा है, लेकिन मेरे नबी ने फरमाया मेरे सदमे याद करना तुम्हारे सदमे हल्के हो जाएंगे। बाप तो देखा ही कोई नहीं, दो महीने का अमल है और बाप अल्लाह के पास, छह साल की उम्र, मदीने से हजरत आमना चली हैं, अब वहां के मकाम पर पहुंची हैं। दो साल पहले मैं गया हजरत आमना की कब्र पर सिर्फ ये देखने के लिए कि वो कौन सी जगह है जहां अल्लाह ने अपने महबूब को इतने बड़े इम्तिहान में डाला। छह बरस का बच्चा और जंगल वीरान था, मैं वहां भी खड़ा होके हाय हाय करता रहा। वो उधर कोई ले जाता नहीं था, वो लोग डरते थे कि इधर पुलिस वाले पकड़ते हैं। वो अबवा एक छोटी सी बस्ती है, आगे पहाड़ों में कब्र थी, कोई हमें ले जाने को तैयार नहीं हुआ। एक ट्रक वाला आया, वो रुका तो उसने, हमने उससे बात की, वो कहने लगा वो लोग कौन है। हमने तारुफ कराया तो उसने मेरा नाम सुना तो कहने लगा मैंने आपकी केस में सुनी हुई है, मैं आपको लेकर चलता हूँ। वैसे यहाँ पुलिस रोकती है तो वो हमें अंदर लेके गया। छोटे छोटे काले पहाड़ संगलाह और कटेदार झाड़ियां और एक छोटी सी ऊंचाई पर हजरत आमना सोई हुई हैं। वहां सिर्फ एक औरत उम्मे ऐमन, मासूम बच्चा 6 बरस, और माँ, 6 बरस का बच्चा जंगल में अपनी माँ की मौत को देख रहा है और जिंदगी को हरते हुए देख रहा है। और हजरत आमना ऐसे हजरत बड़ी निगाहों से अपने बेटे को देख रही हैं, और फिर मरते मरते फरमाया मैं तो जा रही हूँ पर ऐसा लाल छोड़ के जा रही हूँ कि सारा जहान इससे रोशन हो। तो आप जरा ख्याल करें, अगर अल्लाह चाहता तो 4 दिन लेट ये सफर शुरू करवाता ताकि हजरत आमना अपने बाप के घर मरती तो हमारे नबी को मामू संभालते, नाना संभालते, नानी संभालते, तसल्ली होती। ये सफर 4 दिन पहले शुरू होता तो हजरत आमना मक्के पहुंच जाती, वहां इंतकाल होता तो दादा संभालते, चाचा संभालते, फूफियां संभालती। बीच वीराने में मौत ने आकर हमला किया और 6 बरस का बच्चा, 3 दिन का मुसलसल सफर तन्हा लौंडी के साथ रोते रोते रोते। 8 बरस की उम्र हुई तो दादा को उठा लिया गया। फिर नबूवत ने जहां इज्जत की बुलंदियां था फरमाई, वहां गमों के दर खुल गए। सारी जिंदगी पैदा किरदार वाले को कहा जाए तू छूटा है, ये कोई छोटी बात है, तू जादूगर है, तू छूटा है, तू हमें तोड़ने आया है, तूने हमारी नस्ल को खराब कर दिया। और सुनाए किसको जा रहा है, जिसके कदमों की आहट अर्शों पे सुनाई दे, जिसके हाथ में जन्नत की चाबी। ये थोड़े सदमे हैं, 10 बरस 13 बरस सदमे सहते सहते सीना छलनी हो गया। मैं सारी कहानी कहां सुनाऊं, ना आप में बैठने की हिम्मत ना मुझे सारी सुनाने की हिम्मत। 61 बरस की उम्र में आखिरी बैठा हुआ, बुढ़ापे की औलाद, 4 बेटियां दी, 3 आंखों के सामने उठा दी। रुकैया भी आंखों के सामने मरी, जैनब भी आंखों के सामने मरी, उम्म कुलसुम आंखों के सामने मरी, कासिम अपनी आंखों के सामने। कासिम की उम्र दौड़ने भागने वाली हो गई थी,
جب اللہ نے چپکے سے اٹھا کے بلا لیا. عبداللہ کی عمر اس سے ذرا دودھ پیتے تھے، اللہ نے اٹھا لیا. پھر اللہ نے ابراہیم دیے، ابراہیم 61 برس کی عمر میں اولاد ہوئی ابراہیم، جنہوں نے آ کر خوشخبری سنا، یا رسول اللہ خوشخبری ہے، اللہ نے بیٹا دیا. تو آپ نے خوش ہو کر اس کو اونٹنی انعام میں دی اور ان کے لیے دایا کا انتظام کیا. مسجد نبوی سے 3 میل کے فاصلے پر کھلی فضا میں آپ کے ان کے لیے گھر بنوایا اور اس میں ان کو رکھا اور دودھ پلانے والی کا انتظام کیا. صبح شام جاتے تھے، پیار کرتے، گود میں لیتے. وہ 18 برس کے ہو گئے، دوڑنے والے بن گئے، پھرنے والے بن گئے، بابا بابا کہنے والے بن گئے. اب مسجد میں بیٹھے تھے کہ اچانک انہوں نے آ کر خبر، یا رسول اللہ ابراہیم سکرات میں ہیں. ہائے، وہ بڑھاپے کی اولاد تو ویسے ہی دل پکڑ لیتی ہے، اولاد تو جوانی کی بھی دل میں جگہ پکڑتی، بڑھاپے کی اولاد تو ویسے ہی دامن تھام لیتی ہے. تو جس بے قراری سے آپ گئے ہیں وہ منظر مدینے کی فضاؤں نے دیکھا ہوگا. صحابہ بھی پیچھے اور آپ آگے، تیزی سے پیچھے صحابہ دوڑ رہے تھے اور آپ اس تیزی سے جا رہے تھے. جاتے جا کر ابراہیم کو اپنے سینے سے لگا لیا، گود میں لیا، جیسے شمع کی لو تھی منتظر کہ آخری دیدار ہو جائے. باپ بیٹے کی نظریں چاروں ہوئیں اور ساتھ ہی ہمیشہ کے لیے بند ہو گئیں. آپ کے بے ساختہ آنسو چھلک پڑے اور آپ نے فرمایا، ابراہیم بڑا دکھ دے کے جا رہے ہو، اگر مجھے یہ نہ پتا ہوتا کہ میں بھی تیرے پیچھے پیچھے آ رہا ہوں تو آج میں بڑے غم کا اظہار کرتا، لیکن باوجود اس کے کہ موت برحق ہے، العین تدمع، مجھے میری آنکھوں پہ اختیار ختم ہو چکا، والقلب یحزن، میرا دل تیرے لیے بے قرار ہو چکا ہے، لیکن میری زبان پہ وہی آئے گا جو میرا رب چاہتا ہے، میری زبان پہ شکوا نہیں آئے گا، گلہ نہیں آئے گا. اور گود ملی اور یہ آپ کہہ رہے تھے اور رو رہے تھے. پھر آپ ان کی قبر میں نہیں اتر سکے، اتنا غم تھا، قبر میں نہیں اتر سکے. سرانے بیٹھ گئے کہ ابراہیم کو قبر میں اتارو، تم کو قبر میں اتارا گیا؟ تو پھر سرانے بیٹھ کر پھر یہی کہا، ابراہیم بڑا دکھ دے کے جا رہے ہو، دل پارا پارا ہے، آنکھیں اشکبار ہیں، تو زبان وہی کہے گی جو میرا اللہ چاہتا. ان قریب ہم بھی تیرے پاس آنے والے ہیں، ان قریب ہم بھی تیرے پاس آنے والے ہیں. شوال میں بیٹے کا انتقال ہوا، ربیع الاول میں خود اللہ کے پاس ہے، 5 مہینے 6 مہینے کا فاصلہ بیچ میں، بس آگے پیچھے. تو اللہ کے محبوب کی زندگی صدمات سے بھری ہوئی ہے، مرنے کے بعد بھی آپ نے اپنی اولاد میں وہ صدمے رکھے کہ قیامت تک کی تسلی ہے. دیکھو تو صحیح، کربلا میں حسین کے چاروں طرف کیسے موت کا رقص ہے، اور جوان لاشیں تڑپ رہے ہیں، اور بہنوں کی آہ و بکا ہے، آل رسول کی چنی تار تار ہے، اور ایک بول حضرت حسین کا ساری آفت کو روک سکتا ہے. ایک بول سر، جان بھی بچے، مال بھی بچے، اولاد بھی بچے، سب کچھ بچے. پر وہ سمجھتے تھے یہ دھوکا ہے، دھوکے کو دھکا دیا جاتا ہے، دھوکے پہ فروخت نہیں کوئی ہوا کرتا. یہ میں ہوں پاگل، آپ ہیں پاگل، یہ ہماری عورتیں ہیں پاگل جو دھوکے پہ فروخت ہو گئی، جو دھوکے کو حقیقت سمجھ کے ساری زندگی کا نظام ایسے بنایا جیسے موت ہے ہی نہیں، موت ہے ہی نہیں. کتنا بڑا صدمہ اللہ کے نبی پر آیا، جانے کے بعد بھی، جانے کے بعد بھی 16 آل رسول کے شہزادے کو ذبح کر دیا، چاروں طرف لاشیں گر رہے تھے. اور حسین فرمایا، جاؤ اپنے باپ دادا سے کے پاس پہنچ جاؤ، جاؤ اپنے باپ دادا کے پاس پہنچ جاؤ. جب سارے ساتھی شہید ہو گئے، آخری تھے سعید بن غفلہ، آخری. پھر پیچھے اولاد کی باری رہ گئی. جب سارے شہید ہو گئے تو بڑے بیٹے علی نے آ کر سینہ سفر ہوئے، پھر وہ بھی گر گئے. پھر قاسم آئے، پھر وہ بھی گر گئے. پھر علی آئے، پھر وہ بھی گر گئے. پھر عبد الرحمن آئے، وہ گرے. پھر محمد آئے، وہ گرے. پھر عون آئے، وہ گرے. پھر بھائی عباس گرے. پھر جعفر بھائی تھے، پھر عثمان بھائی تھے، پھر محمد بھائی تھے، پھر عبداللہ بھائی تھے. 5 بھائیوں کے لاشیں تڑپے. پھر قاسم کے لاش پر حضرت حسین بے قرار ہوئے ہیں کہ قاسم جیسا حسین پورے قافلے میں کوئی نہ تھا. جب ان پہ تلواروں کا میں برسا ہے تو اس وقت حضرت حسین نے کہا، بھتیجے آج تیرے چچا کے دشمن بہت ہیں اور دوست بڑے تھوڑے ہیں، وہ کیا دن ہوگا جب اللہ کا رسول خود آ کر تیرا دعویٰ خود دائر کرے گا اللہ کی عدالت. آخری بچہ عبداللہ رہ گیا، عبداللہ آخری 2 برس کا، اسے بلایا پیار کرنے کے لیے، الوداع کرنے کے لیے.
تو ایک تیر آیا اور وہ بھی اس گلے کے لیے پار ہوا. 2 سال کے بچے کی گردن باپ کی گود میں ٹھلک گئی. تو اس کے خون کو اپنے ہاتھوں میں لے کر آسمان کی طرف بلند کیا, کہے مولا اگر تو اس طرح مجھ پہ راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں. ہمارے لیے مر جانا کوئی میڑا نہیں, مر تو جانا ہی ہے. حضرت حسین کے اشعار ہیں, لئن کانت الدنیا تعد نفیسۃ فدار ثواب اللہ اعلی وانبل. اگر تمہیں دنیا اچھی لگتی ہے تو میں کہتا ہوں جنت بڑی اچھی ہے. وَإِن كَانَتِ الْأَبْدَانُ لِلْمَوْتِ أُنْشِبَتْ فَقَتْلُ امْرِئٍ بِالسَّيْفِ فِي اللَّهِ أَجْمَلُ. اور اگر مر جانا ہی مقدر ہے تو کیوں نہ میں اللہ کے نام پہ قربان ہو کے مر جاؤں. وَإِن كَانَتِ الْأَمْوَالُ لِلتَّرْكِ جُمْعُهَا فَمَا بَالُ مَتْرُوكٍ بِهِ الْمَرْءُ يَبْخَلُ. اور اگر پیسہ اکٹھا کرنے کی آخری انتہا چھوڑ کے مر جانا ہے, اگر دولت کی آخری انتہا چھوڑ کے مر جانا ہے, تو میں کوئی دیوانہ ہوں کہ پیسے پر ایمان بیچ دوں, حکومت پر ایمان بیچ دوں, نسل اولاد پہ ایمان بیچ دوں. تو میرے بھائیوں بہنوں, عبرت کا مقام ہے, آج توبہ کر کے اٹھو. غفلت کے دن بڑے گزر گئے, آؤ آج توبہ کریں. آصف کی جوان موت پر توبہ کریں. وہ تو بہت بڑا سرمایہ نیکیوں کا ساتھ لے گیا, 4 مہینے اللہ کی راہ میں لگائے, 1 صبح 1 شام اللہ کی راہ میں لگا دینا گھر کی 70 سال کی عبادت سے افضل ہے. ایک صحابی آئے, یا رسول اللہ میں اللہ کے نام پہ مال خرچ کروں تو مجھے اللہ کی راہ میں جانے والے کا ثواب مل جائے گا؟ آپ نے کہا تیرا مال ہے کتنا؟ کہنے لگا 6000. وہ 6000 پہلی صدی کی بات ہے, آج کی نہیں, 6000 بڑی دولت. تو آپ نے فرمایا تو سارا اللہ کے نام پہ خرچ کر دے تو اللہ کی راہ میں جو آدمی سویا ہوا ہے اس کا ثواب بھی نہیں لے سکتا. چند صبحیں چند شامیں, 1 صبح کہہ رہا ہوں, 1 صبح 1 شام 70 سال کی بندگی, جس میں سونا نہیں, کھانا نہیں, پرونا نہیں, پینا نہیں, جس میں پیشاب نہیں, پخانا نہیں, 70 برس یا نفل ہے یا روزہ ہے, یا نفل ہے یا روزہ ہے, یہ ایک ترازو کے پلٹ, ترازو کے ایک پلڑے میں, اور ادھر اللہ کی راہ کی 1 صبح 1 پلڑے میں رکھے, جب تولی جائے گی تو اس صبح کا وزن زیادہ ہو جائے گا. میرے بھائیو میری بہنوں, آج توبہ کرو. آصف خوش قسمت تھا, نیکی کے ساتھ دنیا سے گیا ہے, غفلت کی موت نہیں مرا ہے. میرا باپ 1988 میں فوت ہوا تو میں نے ان کو خواب میں دیکھا, علاقے کا بڑا ذمہ دار, کوئی اتنی بڑی تبلیغ کا بھی تعلق نہیں تھا, لیکن تبلیغ میں ہر سال مہینہ 2 مہینے چلہ تک ضرور لگتا رہا, 10 برس. میں نے خواب میں دیکھا, میں نے کہا بھائی آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ اللہ نے میرے ساتھ میری حیثیت سے بڑھ کے معاملہ کیا. میں نے کہا آپ کا حشر کن کے ساتھ ہوا ہے؟ کہنے لگے اوپر کے لوگوں کے ساتھ ہوا ہے, بڑے درجے والوں کے ساتھ. میں نے کہا آپ کو کس عمل نے سب سے زیادہ نفع دیا؟ تو انہوں نے 3 دفعہ کہا اسی تبلیغ کے کام نے, اسی تبلیغ کے کام نے, اسی تبلیغ کے کام نے مجھے سب سے زیادہ نفع دیا ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنوں, توبہ کرو, اپنی آخرت کو اپنی منزل بناؤ. میں مدینے میں تھا, مدینے میں, جب آصف صاحب کا یہاں سے فون آیا, کہنے گئے میں نے 4 مہینے کی نیت کر لی ہے, آپ مسجد میں جا کے روزے پر جا کر میرے لیے دعا کر دیں. میں نے اپنی بیوی سے کہہ دیا ہے میں نے تمہارے لیے دنیا بنا کے دے دی ہے, اب میں چند دن کا مہمان ہوں, پتہ نہیں کب شمع بجھ جائے, اب مجھے آزاد کر دو, مجھے اپنی آخرت بنانے دو, مجھے اپنی قبر کی تیاری کرنے دو. میں نے تمہارے لیے بچیوں کے لیے بیٹا کوئی نہیں ہے, لیکن میں نے بچیوں کے لیے جو باپ کر سکتا تھا وہ میں نے کر دیا ہے, اب مجھے اپنی آخرت بنانی ہے, مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے. وہ 15 منٹ ٹیلی فون پر مجھ سے بات کی, مدینہ منورہ میں تھا, کہ آج آپ نے دعا کرنی ہے وہاں جا کر کہ اللہ میرے 4 مہینے لگوا دی. اور اس کی اپنی طلب تھی, اللہ نے لگوا دیے, آج وہ اس کا سب سے بڑا سرمایہ بنا ہوا ہوگا. تو میرے بھائیوں میری بہنوں, آج توبہ کرو, اپنی زندگی کو کسی رخ پر لاؤ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب پہ آؤ. فاطمہ کی بیٹیاں بنو, مغرب کی بیٹی نہ بنو. مغرب کی بیٹی نے ننگے ہو کر کچھ نہیں پایا سوائے بربادی کے. مغرب میں سورج بھی ڈوب جاتا ہے اور وہ اعلان کرتا ہے لوگوں مغرب کی تہذیب کے پیچھے جو بھی چلے گا میری طرح اندھا ہو جائے گا. روشنیاں لینی ہے تو مشرق میں جاؤ, تمہارا نبی بھی مشرق میں آیا, تمہارا بیت اللہ مشرق میں, بلکہ مشرق کے وسطی میں, مڈل کے بھی, کیا مڈل ایسٹ, ایسٹ کے بھی مڈل میں, مشرق کے درمیان میں قبلہ, درمیان میں فلسطین,
درمیان میں مدینہ، درمیان میں مکہ، درمیان میں طائف اور درمیان میں راوغ، ہمارا ننگے ہو کر دکھوں کے سوا کچھ نہیں پایا، وہ ہماری بیٹیوں کو ننگا کرنا چاہتا ہے۔ میں ہاتھ جوڑتا ہوں، واسطہ دیتا ہوں اسی اللہ کا، اس محبوب کی محبت کا، اللہ کی قسم، اگر اللہ کے نبی اس وقت یہ مسئلہ حل نہ کرواتے، وہ کیا؟ جاؤ اللہ سے پوچھو میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، اور اللہ نے جواب دیا تھا، نہیں نہیں تیرے بعد بھی تیری امت کا خیال کروں گا۔ اگر یہ بات اس وقت ہمارے نبی اللہ سے طے نہ کرواتے تو ہم سب اس وقت بندر اور خنزیر بن چکے ہوتے، کب کا پاکستان زمین میں دھس گیا ہوتا۔ ناچ گانے کی محفلیں یہ تو پہاڑوں میں چھید کر دیتی ہیں، لڑکیوں کا گھنگرو باندھ کے ناچنا یہ تو ہواؤں میں آگ لگا دیتا ہے، یہ تو سمندروں میں آگ لگ جاتی ہے۔ مرد عورت کا آزاد اختلاط اور یہ تو بھائیو پہاڑوں میں سوراخ کر دیتا ہے۔ دعائیں دو اس کملی والے کو جو پیٹ پہ پتھر باندھ کے آپ کے لیے رویا، جو ساری ساری رات آپ کے لیے رویا، ساری زندگی آپ کے لیے رویا، اپنی اولاد کے لیے بھی دعائیں نہ کی، اپنی اولاد کے لیے دعا کی، یا اللہ میری امت کی، میری اولاد کی روزی تھوڑی کر دے، اور اپنی امت کے لیے دعا کی، یا اللہ میری امت کا رزق بڑھا دے۔ اولاد کے لیے تنگی مانگ رہا، امت کے لیے فراخی مانگ رہا، اولاد کے لیے مصیبتیں مانگ رہا، امت کے لیے آسانیاں مانگ رہا۔ وہ 23 برس رویا اور رویا اور روتا ہی چلا گیا، ایسا رویا کہ اللہ کو بھی چپ کرانا پڑا۔ جبریل آئے، یا رسول اللہ، اللہ کہہ رہے ہیں آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ نے کہا، پوری حدیث سنو، یا اللہ ابراہیم نے کہا تھا فمن تبعنی فإنه منی ومن عصانی فإنک غفور الرحیم، اللہ جو میری مانے وہ میرا، جو میری نہ مانے تیری مرضی، تو مہربان۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، یا اللہ ان تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم، اے مولا تو عذاب دے تو تیرے بندے، تو معاف کر، تیری مرضی ہے اللہ، نہ میں عیسیٰ کی کہوں نہ ابراہیم کی، میں یہ نہیں کہتا تیری مرضی، میں کہتا نہیں نہیں امتی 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 امتی، میری امت کو ہر حال میں معاف کر دے، معاف کر دے، معاف کر دے، یا اللہ تو نے نہیں کرنا پھر بھی معاف کر دے۔ یہ کہہ کر اتنا روئے کہ جبریل کو آنا پڑا، یا رسول اللہ، اللہ کہہ رہے ہیں آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہ میری امت کا غم مجھے رلا رہا ہے۔ تو اس وقت یہ مسئلہ حل کروا کے گئے، اچھا میں خیال کروں گا تیری امت کا، یہ نہ ہوتا تو جو آج سیالکوٹ میں، ملتان میں، کراچی میں، لاہور میں، پنڈی میں، پشاور میں، اسلام آباد میں جو ہو رہا ہے، دھرتی پھٹ چکی ہوتی، کلیجہ شق ہو جاتا۔ اس لیے میرے بھائیو، غلام مصطفیٰ بنو۔ دیکھو یہ پولیس والا اپنی وردی سے نظر آ رہا ہے، میں پولیس والا ہوں، میں کہتا ہوں اتنے غلام رسول بنو کہ تم نظر آؤ، یہ غلام مصطفیٰ ہے، یہ غلام رسول ہے۔ اتنی وردی ضرور پہنو کہ تمہیں دیکھنے والا مسلمان تو سمجھے، تمہیں دیکھنے والا اللہ کے نبی کا غلام تو سمجھے۔ ان عورتوں سے کہتا ہوں اتنی وردی میں ضرور آؤ کہ تم خدیجہ کی بیٹی نظر آؤ، تم مغرب کی پیروکار نظر نہ ہو، تم فاطمہ کی بیٹی نظر آؤ، تم مغرب کی آزاد عورت نظر نہ ہو، تم ام کلثوم کی بیٹی نظر آؤ، تم زینب کی بیٹی نظر آؤ۔ اگر ان کی مشابہت میں مر گئیں تو انہیں کی نوکرانیوں میں بھی کھڑی ہو گئی تو کام بن جائے۔ اگر ہم غلام مصطفیٰ بن کے مر گئے تو ان کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے پیچھے بھی جگہ مل گئی تو ہمارا کام بن جائے گا۔ اور ہم کٹی پتنگ نہیں ہیں کہ جدھر کو ہوا چلے ادھر کو چل پڑیں، ہم آوارہ بادل نہیں ہیں کہ ہواؤں کے دوش پر ہم بہکتے پھریں، ہماری لگام اللہ کے نبی کے ہاتھ میں ہے۔ دہائی دے تو مجھے خطیب نہ سمجھو، میرے بیان کو خطابت کے پیمانے پہ نہ تولو، میں ایک بھائی کے مرنے پر آیا ہوں، میں نے اس کا جنازہ ایسے ہی پڑھایا جیسے بھائی کا پڑھایا۔ جب میں نے اپنے باپ کا جنازے پر دعا مانگی تھی، دعا جنازہ دعا مانگنا ہوتا ہے، پڑھنا نہیں ہوتا۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے جنازے ہمارے مولوی پڑھاتے ہیں، جنازہ بیٹے کے ذمے ہے باپ کا پڑھائے، جنازہ باپ کے ذمے ہے بیٹا پہلے مر جائے تو باپ پڑھائے، جنازہ بیٹے کے ذمے ہے ماں مر جائے تو بیٹا جنازہ پڑھائے۔ کیوں کہ جنازہ نماز جنازہ دعا ہے، دعا دعا مانگی جاتی ہے، دعا پڑھی نہیں جاتی، دعائیں مانگی جاتی۔ دیکھتے نہیں وہ سڑک کا فقیر کیسے مانگتا ہے، وہ کتنا نیاز مند ہو کے مانگتا ہے، تم نہیں سنتے، پھر بھی دروازے پر شیشے پر ٹھک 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 کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ بخیل سے بخیل بھی کہتا چلو 2-1 روپیہ جان چھڑاؤ،
دعائیں مانگنے کو ہوتی ہیں، پڑھنے کو نہیں ہوتی، جنازے پڑھے نہیں جاتے، وہ جنازے میں دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ اپنی اولاد کو اس قابل بناؤ کہ اگر تقدیر ہم پر پہلے آ جائے تو ہمارا بیٹا ہمارا جنازہ پڑھ سکے، تاکہ وہ دعا مانگے، دعا پڑھے نہیں، دعا مانگے۔ مولوی صاحب نے تو کل بھی جنازہ پڑھایا تھا، پرسوں بھی پڑھایا تھا، ترسوں بھی پڑھایا تھا، پورے ہفتے جنازے پڑھاتے پڑھاتے، آج میرا جنازہ بھی پڑھانے آ گیا تو ان کا کوئی مر گیا ہے کہ وہ مانگیں گے، وہ تو جلدی سے جان چھڑائیں گے کہ مجھے واپس جانا ہے۔ جس کا مرتا ہے وہ رویا کرتا ہے، جس کا مرتا ہے وہ مانگا کرتا ہے۔ میرا باپ مرا تو میں نے اس کا جنازہ پڑھایا، پھر اس دن مجھے پتا چلا کہ مانگنا کسے کہتے اور پڑھانا کسے کہتے۔ میں نے اس سے پہلے بھی جنازے پڑھائے، اس کے بعد بھی جنازے پڑھائے۔ میں ماں کے جنازے میں شریک نہیں تھا، میں مدینہ میں تھا، میری ماں پیچھے مر گئی، لیکن میری بے قراری یہ تھی کہ ہمارے ڈیرے کے سامنے جنازہ تھا، جنازہ میں وہاں جو ٹیلی فون کیا، ڈیرے کا ٹیلی فون کا ریسیور اٹھوایا، میں نے کہا ریسیور ادھر کر دو، اور ریسیور میرے کان سے لگا ہوا تھا۔ گھر سے جنازہ نکلا، وہاں جنازہ وہاں ڈیرے کے سامنے رکھا گیا، صفیں بنی، تکبیرات میں نے اپنے کانوں سے مدینے میں بیٹھ کے سنی، چاروں تکبیریں ہوئیں، سلام پھیرا، جنازہ اٹھا، جب تک مجھے جنازے کی آہٹ سنائی دیتی رہی میں کان سے ریسیور لگا کے بیٹھا رہا کہ میری تو ماں مری تھی۔ اپنے بچوں کے لیے، میرا بچہ او لیول کر رہا ہے، میرا بچہ اے لیول کر رہا ہے، میری بچی نے او لیول کر لیا، میری بچی نے اے لیول کر لیا، یہ او اے لیول تیری قبر میں کام آئے گا؟ جو اولاد کو دو دین دیے وہ کام ہے؟ تو میں نے 1988 میں جب اپنے باپ کا جنازہ پڑھایا تو مجھے اس دن پتا چلا کہ مانگنا کسے کہتے ہیں اور پڑھنا کسے کہتے ہیں۔ کیونکہ میں پڑھ نہیں رہا تھا، میں مانگ رہا تھا، جب میرا باپ میرے آگے، میرے لیے باعزت دنیا، میرے لیے رزق چھوڑ کے مرنے والا، میری تکلیفوں پہ تڑپنے والا، مجھے ڈاکٹروں کے پاس لے کے جانے والا، میرا محسن، تو میں پڑھوں گا تو نہیں، میں تو مانگوں گا، ہائے اللہ میرا باپ ہے، اس کی بخشش کر۔ مولوی کیسے یہ پڑھے مانگے، اس کا کوئی ابا مرا ہے؟ تو رات میں نے، پرسوں میں نے آصف کا جنازہ پڑھایا نہیں ہے، میں نے مانگا ہے، میرا بھائی مرا ہے۔ ہماری شریعت ایسی شریعت ہے جو صرف مسجد کے میں نہیں سکھاتی کہ مسجد میں نماز پڑھو، وہ اس گھر میں بھی طریقہ بتاتی، وہ بازار کا بھی طریقہ بتاتی، وہ ایوانوں کا طریقہ بتاتی، وہ منڈیوں کا طریقہ بتاتی، باپ بیٹے کا، ماں بیٹی کا، میاں بیوی کا، بھائی بہن کا، ایک ایک نظام سمجھاتی ہے، مر جاؤ تو پھر بھی طریقہ بتاتی ہے، یوں غسل دو۔ میں نے اپنے باپ کو خود غسل دیا، تو مجھے پتا تھا میں نے کیسے اس کو پیار سے کروٹ بدلنی ہے، کیسے پہلو بدلنا ہے۔ غسل دینے والے تو روز غسل دیتے، انہوں تو پیسے کھڑے کرنے ہیں، جنازے پڑھانے والے نے شیری نہیں لینی ہے۔ میں اپنے باپ کو غسل دے رہا تھا، تو مجھے پتا تھا مجھے کیا غم ہے، مجھے کیا درد ہے۔ اسے کفن دیا، اس کو کندھا دیا، اور اس کو قبر میں اتارا، یا پھر پرسوں میں نے جب جنازہ پڑھا تو مجھے لگ رہا تھا میں پڑھنے میں مانگ رہا ہوں، یا اللہ یہ میرا بھائی، بغیر ماں کے جنم ہوا، ربا اخن لم تلد امو، کے عربی زبان کا محاورہ ہے کہ بہت سے بھائی ایسے ہوتے ہیں جنہیں تمہاری ماؤں نے نہیں جنا ہوتا، بہت سے بھائی ایسے ہوتے ہیں جنہیں تمہاری ماؤں نے نہیں جنا ہوتا، لیکن وہ سگے بھائیوں کا کردار کر نبھا کے چلے جاتے۔ تو میں نے مانگا، پڑا نہیں، اس دن سے مانگ رہا ہوں۔ تو میرے بھائیو دیکھو، کہیں مال کے دھوکے میں موت نہ آ جائے، توبہ کرو، زندگیوں کو بدلو۔ ان عورتوں سے کہتا ہوں، بے پردگی سے توبہ کرو، اپنے گھروں کو مسجد بنا دو، مصلے بچھا دو۔ ان جوان بیٹیوں سے کہتا ہوں، تمہارا بال بھی نظر نہ آئے کسی کو، اگر اللہ کے دربار میں نورانی بن کے اٹھنا ہے اور عزتوں کی چوٹیوں پر بیٹھنا ہے اور سیدھا جنت میں جانا ہے تو مغرب سے واپس آؤ، مشرق کا سفر کرو، روشنی وہاں سے ملے گی۔ مغرب کی طرف جانے والوں کو اندھیروں کے سوا کچھ نہیں ملتا، تو آج توبہ تو کر لو، نیت کرتے ہو توبہ کی، ایک دفعہ منہ سے کہہ دو یا اللہ میری توبہ، یہ اندر عورتیں بھی کہہ دیں، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ، اور اس پہ پکے رہنا، اور تبلیغ میں وقت لگاؤ۔ ہم کوئی جماعت نہیں، ہم کوئی فرقہ نہیں، ہم کوئی فرقہ واریت کا پرچار نہیں کرتے، ہم کسی مسلک کا پرچار نہیں کرتے، ہم کوئی مسلمان بن کے زندگی گزارو،
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں گزارو, دنیا بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی. اپنے آپ کو چھپاؤ, عورت کا حسن اس کے چھپنے میں ہے, مرد کا زیور حیا تقدس میں ہے, تاجر کا زیور اس کی دیانت داری ہے, نوجوان کا زیور اس کی پاک دامنی ہے, عورت کا زیور اس کا حیا اور اس کا پردہ ہے. اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں لیا سوائے حضرت مریم کے, سنو میری بات غور سے, سوائے حضرت مریم کے کسی کا نام نہیں آیا کہ حضرت مریم کو کے بیٹے کو لوگوں نے اللہ کا بیٹا بنایا تو اللہ تعالیٰ نے کہا لوگوں میرا بیٹا نہیں مریم کا بیٹا ہے, ذالک عیسی ابن مریم, ذالک عیسی ابن مریم. اس کے علاوہ پورے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں آیا, الف لام سے والناس تک میں دیکھ چکا ہوں, تم بھی دیکھ لینا, کسی عورت کا نام نہیں سوائے حضرت مریم کے. کہ اللہ نے الزام کو صاف کیا میرا بیٹا نہیں عیسیٰ مریم کا بیٹا ہے. یہ علماء فرماتے ہیں اللہ تو عورت کا نام نہیں بتانا چاہتا, چہرا کھولنے کا پسند کرے گا, اللہ عورت کے نام کو نہیں کھول کے بتانا چاہتا. وہ عورت سے کیسے پسند کرے گا کہ چہرا کھول کے بازاروں میں چلی جائے. ہاں فاطمہ کی بیٹیاں بنو, عزتیں پاؤ گی, دونوں جہان کی عزتیں پاؤ گی. ان حادثات سے اثر لو, دل نرم ہے, جلدی سے اللہ اس کے رسول کی محبت کا بیج بکھیر. اللہ تعالیٰ دنیا بھی بنائے گا آخرت بھی بنائے. مانگو اس کے لیے. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ, وصلی علی سیدنا و مولانا محمد کما